बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम कैसर है। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज की वीडियो कोई पेशंगोई नहीं है, बल्कि डॉट से डॉट जोड़ के बनाई गई है और बहुत एहतियात से बनाई गई है, बहुत ध्यान से। आप लोगों ने करना ये है कि इस पूरी वीडियो को देखना है तो समझ में आ जाएगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। और ये तमाम चीज़ें मेरी नहीं हैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि मैं रेफरेंस जो देता हूँ वो ऑथेंटिक होते हैं, ऑनलाइन अवेलेबल होंगे, आप वहाँ से ले सकते हैं। मैं आपको नाम बताऊंगा, तमाम चीज़ें स्क्रीन्स पर शॉट्स भी आएंगे और उनको आप शेयर करके देख भी सकते हैं। हालांकि कुछ और कमेंट्स भी आएंगे, वो बड़े दिलचस्प कमेंट्स होते हैं। एक कमेंट मुझे बहुत पसंद भी है, मैं उसके बारे में आखिरी में बात करूंगा, लेकिन पहले वीडियो को शुरू करते हैं। उसमें ये है कि डिफेंस एनालिस्ट जो हैं इस वक्त क्या बात कर रहे हैं, और एक बात जो बहुत ज़्यादा आप सुन रहे हैं, वो क्यों सुन रहे हैं। एक बात जो निकल कर आई है वो है कि 2024 तक कश्मीर का मसला हल हो जाएगा, कश्मीर आज़ाद हो जाएगा 2024 तक। ये डेट कहाँ से आई है? ये डेट भारत से आई है, और जो साहब दे रहे हैं ये डेट, वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से एक मुलाकात करते हैं और उस मुलाकात के बाद वो कुछ ट्वीट शेयर करते हैं जिसके ऊपर मैंने वर्किंग की है। लेकिन मैंने कोशिश ये की है कि मैं आप लोगों को तमाम एंगल से ये डॉट्स जोड़ के बताऊं कि किस तरीके से खबर जनरेट होती है। क्योंकि अगर आप कहते हैं ना मुझे ये कहाँ लिखा हुआ है, तो मैं या कोई भी जो रिसर्च करता है आपको शायद वो ना दे पाए, लेकिन यहाँ आपने गौर करना होता है कि किस तरीके से काम होता है। तो आपकी ये वीडियो आपके लिए वो सीखने का काम भी कर देगी। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ प्रवीण सवाने की, और उन्होंने मुलाकात की चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ इंडिया से, और उसके बाद कुछ ट्वीट्स करते हैं। यानी कि वो उनका दिमाग को रीड करते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं, समझते हैं कि भाई आपको भी प्रॉब्लम क्या है, क्या चल रहा है, क्या स्ट्रेस है, किस तकलीफ में हो। तो वो सारे अपने बयानात उनके सामने शेयर करते हैं, जिस हद तक भी करते हैं, कंट्रोल तो होता है मामला। लेकिन अब मैं आपके साथ एक ट्वीट शेयर करता हूं, वो गौर से देखिएगा। ये स्क्रीन पर आप ट्वीट देख रहे हैं, और वहां वो कह रहे हैं, बल्कि खुल के बता रहे हैं कि खित्ते की जियोपॉलिटिक्स चेंज हो रही है। और मुझे अफसोस है कि ये अंधे तज्जियाकार भारतीय दिन की रोशनी में भी नहीं देख सकते ताकत का महवर चाइना है, और वो साउथ एशिया का सुपर पावर है। अब एक और ये ट्वीट देखिए स्क्रीन के ऊपर, इसमें वो कहते हैं कि मैं नहीं समझता कि उमर अब्दुल्ला सियासत के लिए था। वो एक शरीफ आदमी है, मैं उससे कई बार मिल चुका हूं, और उनका ये मानना है कि कश्मीर का मसला 2024 तक हल हो जाएगा। मगर वो कहते हैं कि मेरा इसमें कोई किरदार नज़र नहीं आ रहा, मैं वहां पर हूं नहीं। फिर उसके बाद 2024 के बाद उमर अब्दुल्ला अपने आप को नहीं देखते। अब एक पॉइंट और आगे ले लें, और उसमें वो कहते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल राजू को पता होना चाहिए कि पाक फौज और पीएलए के साथ वर्चुअल डोमेन्स में ज़्यादा इस्तिताद रखती है, और अगर ये रुझान जारी रहा तो 2022 तक पाकिस्तानी फौज ऑपरेशनल सतह पर हिंदुस्तानी फौज से आगे निकल जाएगी, जहां पर नताइज का तयन होता है। यानी कि हम कह सकते हैं कि 2021 में, ये हम अपनी बात अगर करें, 2021 में भारत ये अज्यूम कर रहा है कि अगर उसकी जंग पाकिस्तान से हो जाए तो भारत आज गुजारा कर सकता है, क्योंकि मामला बराबरी का है। लेकिन 2021 के अंदर मामला बराबरी का है, और जो प्रवीण कहते हैं वो कहते हैं कि 2022 तक बराबर नहीं होगा। 2022 में पाकिस्तान आगे निकल चुका होगा खतरनाक हद तक। तो 2022 की सूरत हाल तो वो है, लेकिन 2021 के अंदर अगर जंग होती है चाइना से, तो चाइना से भारत खौफ खाता है, और वो चाहता है कि मेरी जंग चाइना से ना हो और वो टल जाए। इसके लिए जो पाकिस्तान का इस 2021 के अंदर भी जो सूरत हाल बनाई हुई पाकिस्तान ने और चाइना ने, ये उसके लिए स्ट्रेस का बाइस बन रही है। प्रवीण जो है वो खुद भी डिफेंस से रह चुके हैं, वो आर्मी पर्सनल रह चुके हैं, और वो फ़ौज को अच्छी तरह जानते हैं, फ़ौज के अंदर रहे हैं, फ़ौज के मामलात को जानते हैं, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से मुलाकात करते हैं, फ़ौज को स्टडी करते हैं और उसके ऊपर लिखते रहते हैं, काफ़ी हद तक फेयर बातें भी करते हैं। हालांकि वो फ़ौजी रह चुके हैं, मतलब उनका एक होता है, एक आदमी की होता है मुल्क के साथ, लेकिन वो सच कहने में थोड़ा सा उनको ज़्यादा वो प्रॉब्लम नहीं होती है, वो बोल देते हैं, अगर गलत है तो गलत है। तो और अगर आपको स्ट्रेस के बारे में मालूमात करनी है, कि जो मैं स्ट्रेस की बार बार बात कर रहा हूँ, तो ये वीडियो जो है, जो स्क्रीन पर आप इसका शॉट देख रहे हैं,
اس کو آپ لنک سے لے سکتے ہیں، میں اس کو ڈسکرپشن باکس میں ڈال دوں گا، وہاں سے آپ لے کر اس کو دیکھ سکتے ہیں سٹریس کس چیز کا ہے اس ٹائم۔ انہوں نے جو اشارتاً کنارتاً بات کی ہے، ان کا ماننا یہ ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ فوج چاہتی ہے کہ پاکستان کے ساتھ ہمارا کشمیر کا ڈسپیوٹ ختم ہو جائے، حل ہو جائے، تو اس سے ایک چیپٹر کلوز ہو جائے گا اور پاکستان کے ساتھ ہمارا فرنٹ بند ہو جائے گا، کیونکہ اس کے لیے تو فرنٹ ہے نا، آپ کے لیے وہ ملک ہے، دشمن ہے، کیا ہے، لیکن فوج کے لیے وہ فرنٹ ہے، تو وہ فرنٹ بند ہو جائے گا۔ ایسے ہی اگر چین کے ساتھ بھی کچھ لے دے ہو جائے تو وہ بھی فرنٹ بند ہو جائے گا، اور اگر فرنٹ بند ہو جائے، آپ کے لیے وہ چین ہے، اگین سپر پاور ہے، کچھ بھی ہے، لیکن فرنٹ کھلا ہوا ہے، تو وہ فرنٹ بند ہو جائے گا اور جو سٹریس کا لیول ہے وہ نیچے آئے گا، مورال ہائی ہوگا، فوج کو ریلیف ملے گا۔ مگر مودی ہے تو ناممکن ہے، معاملہ یہ ہے، فوج کہہ رہی ہے کہ مودی کے ہوتے ہوئے یہ تجویز دینا بھی اپنے آپ کو ذلیل کرنے والی بات ہے، یہ ذلیل کروا دے گا۔ ہمیں اس سے امید یہ نہیں ہے کہ ہم اس سے یہ بات کریں اور یہ کام کریں، لہٰذا انہوں نے جو ڈیٹ دی ہے 2024 کی دی ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اگر آپ مجھے کہیں کہ حالات آگے کیا نظر آ رہے ہیں، تو پاکستان کا پریشر ہے، چائنا کا پریشر ہے، اور اب اس میں شامل ہو جائے گا امریکہ کا پریشر، کیونکہ امریکہ نے بھی کہہ دیا ہے کہ مجھے ایٹ اینی کاسٹ کشمیر کا مسئلہ حل چاہیے۔ یہ جو بائیڈن کا ایک سمجھ لیں کہ ایک انتخابی نعرہ بھی ہے اس نے پہلے کہہ دیا تھا کہ اس کو حل کیے بغیر میں نے نہیں آگے چلنا، اور وہ مسئلہ حل کرے گا، بات کرے گا۔ اس کو انسانی حقوق کے معاملات بھی ہیں، اس کو کافی سارے معاملات ہیں جس میں وہ بات کرنا چاہ رہا ہے، کشمیر کے حوالے سے حل چاہتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ جی مجھے پاکستان اور بھارت کے ساتھ اس مسئلے کے اوپر اب مزید ٹینشن نہیں چاہیے، مجھے ختم کرنا ہے اس کو۔ اس ٹائم اگر آپ دیکھیں تو بھارت کی صورتحال کیا ہے کہ اگر وہ فرانس کی طرف دیکھتا تھا یا دیکھتا ہے تو وہ تو آپ کے سامنے ہے کہ فرانس کے پاس اب دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ امریکہ کی حالت یہ ہے کہ امریکہ خود اب اس پوزیشن میں آ گیا ہے کہ وہ یہ پروٹیکشن کے اندر نہیں آئے گا، اب وہ مانگنے میں آ رہا ہے کہ جی کشمیر کا مسئلہ مجھے حل چاہیے۔ دو فرنٹ بھی کھلے ہوئے ہیں، اس کے لیے فرنٹ ہے، تو فوج کہتی ہے کہ ہمارے اندر اگر خودکشیاں ہو رہی ہیں یا ہم اگر مر رہے ہیں تو یہ ہماری تکلیف کی باتیں ہیں، ہمارے لیے اس کو ختم کرنے کے لیے پاکستان کا اگر کشمیر کا مسئلہ، کیونکہ کشمیر کے اندر بھی تو اسٹریس میں ہے نا، جو فوج کی حالت وہاں پر ہے، جتنی ہائی انگیجمنٹ ہو رہی ہے اور وہ بڑھتی جا رہی، کم نہیں ہو رہی ہے، وقت کے ساتھ ساتھ کشمیر میں حالات خراب ہوتے ہی جا رہے ہیں، تو وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور یہاں سے یہ جو چائنا جو پریشرائز کر رہا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ان کو ایک ریلیکس ٹائم چاہیے جو کہ نہیں مل رہا، فل ٹائم اسٹریس میں چل رہا ہے۔ اب جو ماہرین ہیں بھارت کے، وہ کہتے ہیں کہ جی اگلی حکومت نہیں مل سکتی مودی کو، اور بی جے پی جو ہے ان کو وہ آؤٹ ہوتی بھی نظر آ رہی ہے، یعنی کہ انتہائی کمزور پوزیشن ہوگی اس کی اگلی الیکشن کے اندر، اور اسی کے بعد وہ کہتے ہیں کہ چانسز یہ ہیں کہ کانگریس کو موقع ملے گا حکومت بنانے کا، اور اچھی حکومت بن جائے گی۔ اب وہ کولیشن بناتی ہے یا اپنی حکومت بناتی ہے، مگر حکومت بن پائے گی، اور اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں نظر آتا ہے کہ فوج جو ہے وہ اپنا جو دکھ ہے وہ بیان کر سکے گی، اور وہ چاہے گی کہ یہ فرنٹس بند ہوں، کیونکہ یہ فل ٹائم دو سائڈ سے اتنا زیادہ سٹریس وہ برداشت نہیں کر سکتے، کچھ اور نہ ہو جائے۔ اب جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں وہ یہ کہ اکثر ہماری جو ویڈیوز آتی ہیں اس میں ہم لوگ آپ کیا کرتے ہیں کہ ہم ریفرنس دیتے ہیں، ہم آپ کو نیوز کوئی کلپس دیتے ہیں، ہم آپ کو ان کے بیانات دکھاتے ہیں، ہم ان کو اسکرین کے اوپر شیئر کرتے ہیں، ہم ان کو شیئر کرتے ہیں، آپ کے ساتھ لنک شیئر کرتے ہیں، لیکن اس کے بعد ایک بہت زبردست جو مجھے میسج آتا ہے، جو مجھے سب سے زیادہ پسند ہے، جس پر مجھے ایک خوشی ہوتی ہے، وہ یہ ہوتا ہے کہ سر میرا تعلق بھارت سے ہے اور یہاں ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ کمنٹ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، کیونکہ یہ معصوم لوگ ہیں، یہ معصوم لوگ ہیں جو اپنے میڈیا کے کلپس دیکھ کر کے، اپنے اخبار کی کٹنگ دیکھ کر کے اپنے لوگوں کو نہیں پہچانتے کہ پروین سوانے کون ہے، اور زبردست، مطلب مودی کے علاوہ کچھ نہیں پتا۔ یہ معصوم لوگ ہیں، اور اسی لیے میں کہتا ہوں کہ مجھے بھارتی لوگوں سے کوئی پرابلم نہیں ہے، کیونکہ یہ واقعی میں ایک معصوم قوم ہے، ان کو نہیں پتہ، یہ کہتے ہیں کہ جی سر ہم تو بھارت میں رہ رہے ہیں۔ آپ نے کل ویڈیو دی تھی وہ مودی اس میں رام مندر نہیں بنے گا، ایسا کچھ یہاں پہ ہے ہی نہیں سر، ایسے تو کوئی بات ہو ہی نہیں رہی یہاں پر، کیونکہ وہ کیا، ان کا کوئی معاملے کچھ اور چل رہا ہے، وہ کچھ اور ہی دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اب وہ ایک دم سے فلم بند کرتے ہیں، میری ویڈیو کھولتے ہیں تو اس کے بعد ان کو لنک نہیں جوڑتا ہے، تو یہ ان کی سادگی ہے، میں کہتا ہوں ان کو برائی میں نہیں کہہ رہا ہوں، سادگی ہے، اور امید کرتا ہوں کہ وہ ایسے ہی سادگی میں ان کو حفاظت ملے گی، اور حفاظت سے مراد یہ ہے کہ ایسا مودی کی طرح کا جو ایک خطرناک ان سے ہٹ جائے، تاکہ امن قائم ہو، کیونکہ ایسے سادے لوگوں کے لیے امن بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر ان کے اوپر کچھ اور آ گیا تو اگر جنگ بھی شروع ہو گئی تو یہ لوگ بولیں گے سر جنگ تو شروع ہو گئی ہے، مگر بھارت میں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اللہ حافظ۔